रहीम। قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم والفرقان الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله العظيم। قال الله جل شانه في القرآن العظيم في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما। بلند آواز نال درود پاک پڑھتے ہیں سارے عاشقان رسول الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین وعلى آلك واصحابك يا خاتم النبيين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم। عزیزان محترم میں صمیم قلب نال مبارکباد پیش کرنا اہالیان اوچ شریف جنہاں انتہائی تزک اور احتشام دے نال اج دی اے سونی تے بابرکت تاجدار ختم نبوت کانفرنس دا انہیں انعقاد فرمایا بالخصوص آل نبی اولاد علی حضرت قبلہ پیر سید دیوان عشرت جہانیہ صاحب دامت جلوہ و دامت برکاتہ ملالیہ آپ بڑی لگن تے محنت دنال اس سارا پروگرام ترتیب دیتا اللہ تعالی جل مجدہ الکریم انہوں نے سایہ عاطفت اہل سنت دے دراز فرماوے آج دی محفل دے روح رواں خطیب پاکستان خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا قبلہ عاشق فرید مہروی صاحب دامت برکاتہ ملالیہ بھی جلوہ افروزن دیگر سنا خان مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی تشریف فرمائیں اور جیسا کہ آپ سب لوگ زیارت فرمیندے پہ شیخ الحدیث و تفسیر استاذ العلماء استاذ امیر المجاہدین سبحان اللہ دی آواز نہیں آئی جنہاں دا شاگرد ویل چیئر دے بہے دے کفر ہلا دے وے اندے استاد دی عظمت دے شان دا عالم کیا ہو سی والا میری مراد عالم باعمل استاذ العلماء شیخ الحدیث و تفسیر حضرت قبلہ مفتی عبدالستار سعیدی صاحب دامت برکاتہ ملالیہ آپ جلوہ فروز تھی چکے جتنے بھی ای پروگرام دے انتظامیہ منتظمین اور احباب نے جس طرح بھی ای پروگرام کو کامیاب کرن واسطے دامے دیرمے قدمے سخنے جائیں بھی جو کچھ لائے اللہ تعالیٰ ہر کہیں کو خالصتاً برکتہ دا نزول عطا فرما اور جنہیں دور دراز تو عاشقان مصطفیٰ کافلیں دی شکل چلتے ہیں منڈی ازمان تو علماء اکرام تشریف گنین بالخصوص بابا جی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دے شگرد خاص حضرت علامہ مولانا مفتی گلشیر رضوی صاحب دامت برکاتہ ملالیہ اور دیگر علماء اکرام تشریف گنین اور اس شریف دے آس پاس دے علاقے جو بھی جیڑے علماء اکرام تشریف گنین اللہ تعالیٰ سب دے اتے رحمت دسایا تا فرماوے محفل پاک دا باقاعدہ آغاز کرنے ہیں میں تلاوت قرآن واسطے ملتمشا فخر القرآ نجم القرآ حضرت قبلہ قاری محمد اسلم سعیدی صاحب اور شریف توں وعدے تلاوت قرآن عظیم نال محفل دا آغاز کرے سن نعرہ تکبیر اللہ اکبر مجمع دیکھو تے نعرے دی آواز دیکھو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ خلافت حق جاریا نعرہ حیدری یا علی تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار
ختم نبوت زندہ باد زندہ باد من صبا نبیین فقتلوه من صبا نبیین فقتلوه من صبا نبیین فقتلوه رجوی تیرے جان اشار بے شمار بے شمار جب تک سورج چاند رہے گا رجوی تیرا نام رہے گا آج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک خراب نہیں تھی دی محبت دی فصل خراب نہیں تھی دی وفا دی اصل خراب نہیں تھی دی گھٹی وچ ملے جو غیرت نبی دی قسم رب دی نسل خراب نہیں تھی دی اور اچھا اپنا قد کر گے ایک دفعہ سبحان اللہ کہہ سو سارے دو اچھا اپنا قد کر گے محبت جان تو ود کر گے لتاں والے دے دے رہ گے معذور وفا دی حد کر گے لتاں والے دے دے رہ گے معذور وفا دی حد کر گے اور راہ وفا وچ مجبوری نہیں دیکھی کہیں دی وقت ضروری نہیں دیکھی نبی دی عزت دے پہرے خاطر باب خادم معذوری نہیں دیکھی نبی دی عزت دے پہرے خاطر باب خادم معذوری نہیں دیکھی آؤ بابا جان علیہ رحمت الرحمن دے استاد گرامی شیخ الحدیث و تفسیر استاد العلماء حضرت علامہ مولانا قبلہ مفتی عبدالستار سعیدی صاحب دامت برکات و ملالیہ آپ اپنا نورانی واز فرمیشن اور اپنے نورانی واز نال سادے قلوب کو منور فرمیشن استقبال فرمیشن نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد مضبوط سہارا نہیں چھٹ دا اے عشق کنارہ نہیں چھٹ دا سانو ٹنگ دے او پاوے شولی تے لبیک دا نعرہ نہیں چھٹ دا لبیک یا رسول لبیک یا رسول لبیک یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد ذکر الانبیاء من العبادت و ذکر الصالحین کفارت او کما قال علیہ السلام ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم و صلو علی بندہ پروردگارم امت احمد نبی بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوستدار چار یارم تابع و اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالخصوص مخدوم ملت پیر طریقت رہبر شریعت اس عظیم تاجدار ختم نبوت کانفرنس کے جو تمام انتظامات ہیں آج کے جو دولہ ہیں ہمارے محترم دلوں کی دھڑکن سید بادشاہ پیر سید مخدوم عشرت جہانیہ سائیں اور پیر سید مخدوم ارتضا شاہ سائیں اور اس کے ساتھ جتنے بھی ان کی ٹیم ہیں سب کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارک بات پیش کرتے ہیں کہ آج کی یہ پروقار تاجدار ختم نبوت کانفرنس جو کہ ایک مثالی ہے اچھ شریف کی تاریخ میں اتنی بڑی کانفرنس پہلے کبھی نہیں ہوئی اور میں لمبی گفتگو نہیں کرتا بس انہی دعائیہ کلمات کے ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ شاید کہ کسی کے دل میں ہو کہ پتہ نہیں جو مہمانوں کا انہوں نے پبلسٹی کی ہے وہ آئیں گے بھی یا نہیں آئیں گے الحمدللہ یہ لبیک والے ہیں
जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं, ये नहीं अंदर कुछ और बाहर कुछ और। अल्हम्दुलिल्लाह बाबा जी अले रहमान ने हमें एक ही बात सिखाई है, बेटा सच बोलना है, सच बोलना है, सच बोलना है। अल्हम्दुलिल्लाह उस शरीफ के उन अजीम और उन बहादुर शेरों ने उस शरीफ की धरती पर आज एक मिसाली और तारीखी ताजदारे खत्मे नबुवत कॉन्फ्रेंस का